वेलकम बैक। बलूचिस्तान हुकूमत ने सूबे भर में 1 माह के लिए दफ़ा 144 नाफिज कर दी। इस हवाले से जारी एलामिये में कहा गया, सूबे भर में असलहे की नुमाइश, इस्तेमाल और डबल सवारी पर पाबंदी होगी। चेहरा ढांपना भी ममनू करार दिया गया है। गाड़ियों के काले शीशों और गैर रजिस्टर्ड गाड़ियों पर भी पाबंदी आयद की गई है। 5 या उससे ज़ायद अफराद पर भी पाबंदी होगी। पाबंदियों का इत्तलाक फौरी होगा। खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई की जाएगी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने 40 घंटे में 145 दहशतगर्दों को हलाक किया। दहशतगर्दों ने गवादर में 5 बलोच खवातीन और 3 बच्चों को शहीद किया। वज़ीर आला बलूचिस्तान कहते हैं, दहशतगर्द रेड जोन में दाखिल होकर अहम मकामात पर कब्जा चाहते थे। दहशतगर्द हमसे धरती का 1 इंच भी नहीं ले सकते। हमारा खून इतना सस्ता नहीं। दहशतगर्दों को आसानी से नहीं जाने देंगे। दहशतगर्दों को उनके बिलों से निकाल कर मारेंगे। बड़ी विजिलेंट थी, उसने बड़ी जवामर्दी के साथ उनका मुकाबला करते हुए 145 डेड बॉडीज जो हैं वो हमारे पास हैं। वो गवादर में एक फैमिली जो कि खुजदार के रिहायशी थे, बलोच थे, वो जिंदगी की भीख मांगते रहे, लेकिन इन दहशतगर्दों ने 5 खवातीन को और 3 बच्चों को बेदर्दी के साथ भून डाला है। उनका ख्याल था कि वो हमारे जो इम्पोर्टेंट एसेट्स हैं वो उन एसेट्स पे कब्जा कर लेंगे, माँ सवाए नोशकी के, जहाँ पर हमें थोड़ा सा टाइम लगा है उसको डिसंगेज कर रहे हैं। और आज अल्हम्दुलिल्लाह नोशकी इज कंप्लीटली क्लियर नाउ। कॉम्बिंग ऑपरेशंस और उनके ताकुब का ऑपरेशन, वी विल नॉट लेट देम गो सो इजीली। ये हमारा खून इतना सस्ता नहीं, ये बह जाए और ये इस तरह आराम से भाग जाए। वी विल नॉट लेट देम गो। हम दहशतगर्दों को उनके बिलों तक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस करके हम उनको निकालेंगे एंड वी विल सॉर्ट इट आउट इंशाल्लाह ताला। अफगान की इंटरम गवर्नमेंट से मैं कहता हूं, बलूचिस्तान के लोग आपसे सवाल कर रहे हैं, यू प्रॉमिस्ड विद द वर्ल्ड योर लैंड विल बी नॉट यूज्ड बाय एनी टेररिस्ट फोर्स अगेंस्ट एनी स्टेट, बट अनफॉर्चुनेटली आज अफगानिस्तान की रियासत पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। हमारे 17 लॉ एनफोर्समेंट के जो लोग थे, जिसमें पुलिस और FC शामिल हैं और एक नेवी का एहलकार है, इन लोगों की शहादतें हुई हैं और सिविलियन हमारी जो कैजुअल्टीज हैं वो 31 हैं। बशीर ज़ेब और उसके साथ ही भारत की कठपुतलियां हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान कहते हैं, दहशतगर्द बंदूक के जोर पर अपना नज़रिया हम पर मुसल्लत करना चाहते हैं। हम हथियार नहीं डालेंगे, 1000 साल तक जंग लड़ेंगे। दहशतगर्द की कोई कौम और कबीला नहीं। खुद को बलोच कहने वाले खवातीन को अपना ईंधन बना रहे हैं। चाहे ये बशीर ज़ेब हो, चाहे ये अल्लाह नज़र हो, चाहे ये बाकी जितने इसके लोग हैं, अरबियार हो, ये सब हिंदुस्तान की दलाली करते हैं। ये खालिस्तन बंदूक के जोर पर अपना नजरिया हम पर मुसल्लत करना चाहते और बलोच को एक लाहासिल जंग में धकेलना चाहते। दे वांट अस टू सरेंडर, वी विल नॉट। हम 1000 साल तक ये जंग लड़ेंगे। दिस इज आवर मदरलैंड, विल फाइट फॉर इट। दे कैन नॉट टेक इंच फ्रॉम अस। ये जो बलोच करते हैं, एक तरफ बलोच औरतों को मारते हैं, दूसरी तरफ बलोच खवातीन को जंग में ईंधन बना रहे हैं। लानत तो ऐसी बलोचियत। हमारे आबा अजदाद ने कभी इस तरह अपने औरतों और बच्चों को मारा है? ये सिर्फ और सिर्फ दहशत। बलोच कब से दहशतगर्द हुआ? टेररिस्ट इज टेररिस्ट एंड वी ट्रीट देम एज अ टेररिस्ट, उसका जो भी जेंडर हो। शोहदा के बच्चों की वेलफेयर है, हमेशा से हमारी जिम्मेदारी रही है। आपके बच्चों की भी वेलफेयर की जिम्मेदारी हमारी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर आला सरफराज पुगटी और कोर कमांडर बलूचिस्तान CMH कोयटा पहुंचे। जख्मी पुलिस एहलकारों की अयादत की और उनके बुलंद हौसले सराहा। मोहसिन नकवी ने एहलकारों से कहा, आपने शेरों की तरह दहशतगर्दों के हमलों का मुकाबला किया और उन्हें नाकाम बनाया। बलूचिस्तान में अदम इस्तेहकाम की साजिश को नाकाम बनाने पर आपकी जुर्रत को सलाम पेश करते हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा, आप हमारे शेर हैं, कौम आपके साथ है। जख्मी पुलिस एहलकार ने कहा, हमारे जज्बे बुलंद और अज़्म पुख्ता है, सेहतियाब होकर दोबारा लड़ेंगे। हमने फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को नीस्तो नाबूद करना है। फितनाल हिंदुस्तान के खात्मे के लिए हमारी और हमारे बच्चों की जानें भी हाजिर हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, बलूचिस्तान में दहशतगर्दों का मुनज़्ज़म हमला मुकम्मल तौर पर नाकाम बना दिया। ये लोग बेशुमार लाशें छोड़कर फरार हो गए। हमलों में 2 जगह खवातीन को इस्तेमाल किया गया। सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू में मजीद कहा, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ है। लापता अफराद दहशतगर्द तंजीमों के एजेंट्स हैं। मरते हैं तो लापता अफराद की फहरिस्त में उनके नाम निकलते हैं। हिंदुस्तान की प्रॉक्सी है। किसी भी दुनिया के किसी भी रियासत की लीडरशिप जो है इतने घटिया हथकंडों पे नहीं उतर सकती जिस पे मोदी उतरा हुआ है। जिन जिन सहूलतकारों का पता चला है या पता लगेगा, आपको जो है वो नहीं पहुंचाएंगे जहां पे हमने दहशतगर्दों को पहुंचाया। 5% DLA या दहशतगर्द तंजीमों के मेंबरान हैं, दहशतगर्द तंजीमों के एजेंट हैं जो हमारे वतन अजीज के मुख्तलिफ जो है सेंसिटिव मकामात पे, सिविलियन मकामात पे, दफातर के ऊपर हमला करते हैं। दहशतगर्द जो
جو ہے مارے جاتے ہیں تو وہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ مسنگ پرسن کی چھوٹے بچوں کو بھی استعمال کر رہے ہیں. مختلف 12 شہروں میں جو واقعات ہوئے ہیں اس میں 2 جگہ جو ہے خواتین جو ہے استعمال کی گئی ہیں. جو لوگ گرفتار کیے گئے ان کی کنفیشنز جو ہیں ان سے بھی ثابت ہوتی ہیں، اور جو ہماری انٹیلیجنس فائنڈنگز جو ہیں یہ ساری لنکیجز جو ہیں وہ ہندوستان کی طرف جو ہے اشارہ کرتے ہیں. یہ دوبارہ ہمیں معاشی تباہی کے اندھیروں میں دھکیلنا چاہتے ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں بلوچستان کا امن تباہ کرنے کی کوشش کی گئی، فورسز نے دہشت گردوں کو شکست دی، بلوچستان بڑے نقصان سے بچ گیا. کے پی حکومت کو باتوں کے علاوہ کچھ نہیں آتا. باڑہ جرگے نے کے پی حکومت کے خلاف چارج شیٹ پیش کی. جو فتنہ ہندوستان کی طرف سے بلوچستان کا امن تباہ کرنے کی کوشش کی، میں اپنی سیکیورٹی فورس پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جس بھرپور طریقے سے دہشت گردوں کو پسپا ہونے پر مجبور کیا. الحمدللہ بلوچستان بہت بڑے نقصان سے بچ گیا. کے پی کے ترجمان وہ ٹی وی پر بیٹھ کر زبان درازی بھی کرتے ہیں. تیرا ویلی کے اندر جو کل جرگے نے چارج شیٹ کی ہے، جرگے نے کہا ہے کہ بدعنوانی بھی ہوئی ہے، بد انتظامی بھی ہوئی ہے. وہ 4 ارب روپیہ جو تیرا کے لوگوں کے لیے رکھا گیا تھا وہ کہاں خرچ ہوا؟ ان کا کل کا جرگہ ایک زوردار تماچا ہے کے پی گورنمنٹ کے منہ پہ. تیرا میں سکول، کالج، ہسپتال، یونیورسٹیاں، تھانے پچھلے 12 سال میں کے پی کی حکومت کیوں نہیں بنا سکی؟ وہاں کے لوگوں کو جب فتنہ الخوارج کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو پاک فوج وہاں آتی ہے. لوگوں کو پروٹیکشن چاہیے ہوتی ہے. کے پی کی گورنمنٹ غائب ہے، جو کے پی کے اندر سمجھتی ہے کہ ہمارا کام صرف احتجاج کرنا اور اڈیالہ کے باہر بیٹھ کر بے تکی باتیں کرنا ہے. اس کے علاوہ ان کا اور کوئی مقصد نہیں ہے. اور لوگ انشاءاللہ تعالیٰ ان کا گریبان بھی پکڑیں گے اور ان سے جواب دہی بھی کریں گے. امریکہ، برطانیہ اور سعودیہ نے بلوچستان میں دہشت گرد حملوں کی شدید مذمت کی ہے. امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر نے اپنے بیان میں سیکیورٹی اہلکاروں اور شہریوں کے خلاف دہشت گردانہ کارروائیوں پر متاثرین اور ان کے خاندانوں سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا. امریکی ناظم الامور نے کہا BLA امریکہ کی جانب سے نامزد کردہ غیر ملکی دہشت گرد تنظیم ہے. پاکستانی عوام کا حق ہے کہ وہ تشدد اور خوف سے آزاد زندگی گزاریں. امریکہ امن و استحکام یقینی بنانے کی پاکستان کی کوششوں میں ثابت قدم شراکت دار ہے. ہم اس مشکل وقت میں پاکستان سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں. برطانوی ہائی کمیشن کا کہنا ہے جاں بحق افراد کے اہل خانہ اور تمام متاثرہ افراد سے دلی ہمدردی ہے. برطانیہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے. پاکستان کے ساتھ امن و سلامتی کے مشترکہ عزم کا اعادہ بھی کیا. سعودی وزارت خارجہ نے بلوچستان میں دہشت گردوں کی پرتشدد کارروائیوں پر تشویش کا اظہار کیا. کہا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی حکومت اور عوام کے ساتھ ہیں. سعودی وزارت خارجہ نے حملوں میں جاں بحق شہریوں اور سیکیورٹی اہلکاروں کے لواحقین سے تعزیت کا اظہار کیا. زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا کی. سعودی عرب نے استحکام اور سیکیورٹی کے تحفظ کے لیے پاکستان کی کوششوں کی حمایت کا اعادہ کیا. امریکہ میں جنسی جرائم کے مجرم جیفری ایپسٹن کی ای میلز میں بھارتی وزیر اعظم مودی کا نام بھی سامنے آ گیا. بھارتی اپوزیشن جماعت کانگریس نے بدنام زمانہ ایپسٹن کے ساتھ مودی کے تعلق کو بھارت کے لیے انتہائی شرمناک قرار دیا. کانگریس کا کہنا ہے ایپسٹن نے اپنی ای میل میں واضح لکھا ہے کہ مودی نے اس سے مشورہ لیا اور اسرائیل گئے، وہاں امریکی صدر کے فائدے کے لیے ناچ گانا کیا اور یہ کرنا کام کر گیا. کانگریس رہنما کا کہنا تھا یہ قومی وقار اور بین الاقوامی ساکھ کا معاملہ ہے، اس پر وزیر اعظم مودی کو جواب دہ ہونا چاہیے. واضح ہو گیا کہ مودی کا جیفری ایپسٹن کے ساتھ بہت گہرا اور پرانا تعلق ہے. مودی بتائیں وہ ایپسٹن سے کس قسم کا مشورہ لے رہے تھے، اسرائیل میں کیوں ناچے گئے، اس سے ٹرمپ کو کیا فائدہ ہوا. ایپسٹن فائلز کے مطابق ای میل مودی کے جولائی 2017 کے دورہ اسرائیل کے 3 دن بعد لکھی گئی. بھارتی وزارت داخلہ نے ای میل سے متعلق بیانات کو مسترد کر دیا. کہا مودی اور ایپسٹن کے درمیان کسی ٹھوس بات چیت یا مشاورتی تعلقات کا کوئی ثبوت نہیں ہے. پاکستان کے ساتھ 10 سالہ کنٹری پارٹنرشپ مضبوط بنانے کے لیے عالمی بینک کے صدر اجے بنگا پاکستان پہنچ گئے. ذرائع کا کہنا ہے عالمی بینک کے صدر 4 فروری تک پاکستان میں قیام کریں گے. ان کی اعلیٰ سرکاری حکام سے ملاقاتیں ہوں گی. اجے بنگا کی وزیر اعظم، ڈپٹی وزیر اعظم اور وزیر خزانہ سمیت دیگر حکام سے ملاقاتیں متوقع ہیں. دورے کے دوران معاشی اصلاحات اور آبی تنازع سمیت اہم امور پر بات چیت متوقع ہے. عالمی بینک کے اس فریم ورک کے تحت 2035 تک پاکستان کو $20 ارب فراہم کرے گا. پاکستان کے دورے پر آئے ورلڈ بینک کے صدر اجے بنگا نے وفد کے ہمراہ حسن ابدال میں سکھوں کے مقدس مقام گردوارہ پنجہ صاحب پر حاضری دی.
अजय बंगा की गुरुद्वारा पंजा साहब आमद पर डिप्टी कमिश्नर और डीपीओ अटक ने इस्तकबाल किया। अजय बंगा ने गुरुद्वारा पंजा साहब में मजहबी रसूमात में शिरकत की। उन्होंने लंगर भी तनावुल किया और इंतजामात को सराहा। इस मौके पर वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब और पंजाब के वजीर अक़लियती उमूर रमेश सिंह अरोड़ा भी उनके साथ थे। On the toss, what are you going to do? We're going to bat first. Batting approach, it must give you a lot of comfort in terms of being in a good headspace in the way Pakistan seem to be batting. There's definitely a better positive intent. Yeah, because of the pitches, like it gets slowed down after 10 overs, so we have to go hard on the power play to make sure we like enough runs because it gets difficult. So that's why we are like doing this approach. And to obviously counter that, you've got the spinners. I think 1 of 6, all of them doing well. How much comfort does that give you, even if the opposition sometimes can outscore you? Yeah, it's a 1+. Like we have 5 spinners. But for me, it's very hard to like bowl every single one in 20 overs. But yeah, on the other side, yeah, it's a luxury for me to have 5 like world-class spinners, and I'm very happy with that. From a preparation point of view, the T20 World Cup just a few days around, how good has this preparation been? You think you've checked all boxes? Yeah, pretty much. I think we have ticked most of the boxes, and yeah, we just want to continue and play good cricket the way we are doing it like from last 6 months now. So we just want to keep chipping every single game. Any changes for this final game? We've got 3 changes. Fakhar, Nafe and Shaheen is back. Both Usman and Safdar is not playing. All right then, Salman, go well. Thank you. Go well, mate. Mitch on the receiving end of the toss again. What are you looking to restrict them at, considering you're back on pitch number 1? Hopefully a chaseable total. We've got to look at the conditions over the last few games, and hopefully we can respond today. You talk about conditions and obviously maybe overcoming the spinners. What have the conversations been like, considering also come the World Cup there'll be a lot of spin on offer? Yeah, there certainly will be. Obviously, any time you are in these circumstances, there's always lessons to come out of it. Keep our intent, and it's an important game for us to hopefully finish this series with a win. All right, then, important game. What is the 11 then? There's 4 changes. Remember them? But I'm not going to, no, I never do. Brilliant, go well, have a good game. Thank you. All right, then the news from the centre is that the Pakistan captain Salman... पाकिस्तान ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया है। ये सीरीज़ का तीसरा और आखिरी T20 इंटरनेशनल है। पाकिस्तान ने सीरीज़ अपने नाम की है। कल भी एक ज़बरदस्त मुकाबला देखने में आया लाहौर के क़ज़ाफ़ी स्टेडियम में, और इंटरेस्टिंग बात यह है कि पाकिस्तान ने सीरीज़ के पहले दूसरे T20 इंटरनेशनल में भी टॉस जीता, टॉस जीतकर बैटिंग का फ़ैसला किया, और आज भी टॉस पाकिस्तान नहीं जीता, टॉस जीतकर बैटिंग का फ़ैसला किया है। आज पाकिस्तान क्लीन स्वीप करने की कोशिश करेगा। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान तीसरा T20 लाहौर में कुछ देर बाद खेला जाए। बसारत से महरूम फ़ैन की भी स्टेडियम मौजूद हैं वो, और मज़ीद बताएंगे नुमाइंदा खुसूसी बराए खेल शाहिद हाशमी। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया का तीसरा मैच, वर्ल्ड कप तैयारियों के लिए आखिरी मैच। आज हमारे साथ एक स्पेशल गेस्ट मौजूद है, मूसा बसारत से महरूम है। हम सब तो मैच देख लेते हैं, ये देख नहीं सकता, लेकिन ये शोर से लुत्फ अंदोज होता है। कौन पसंद है? बाबर आजम। अच्छा, ये बच्चा क्या महसूस करता है? का बहुत शौक है क्रिकेट का। ये हम जो है ना कल सोच से आए। छोटू, तुम क्या देखने आए हो? बाबर आजम। लेकिन बाबर आजम तो रन नहीं बनाता। पीसीबी का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि जिसने ना मैच यहाँ पे करवाए हैं लाहौर में। जश्न बहार भी आ रहे हैं, हम आए खारियां से सिर्फ मैच के लिए। हमारे पास अभी टिकट भी नहीं है, लेकिन हम फिर भी आ गए हैं। आप कहाँ से आए हो? हम इसके साथ ही हैं। टिकट नहीं है? टिकट नहीं है। क्या उम्मीद है? इंशाल्लाह मिल जाएंगे। बहुत दूर से लोग आते हैं, जैसे अगर वो पहले से पीसीबी से राब्ता कायम कर लें तो पीसीबी इन दूर से आए हुए बच्चों को, जैसे ये स्वाद से आया है, इसको सिर्फ मजा लेना है, इसको सिर्फ शोर का मजा लेना है, इसको ये बसारत से महरूम है, तो इस तरह के लोगों को, इस तरह के बच्चों को जरूर टिकट देने चाहिए ताकि वो भी मैच से लुत्फानंदोज हों। पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप में शिरकत कहीं, फैसला आज मुतवक्के है। ज़राए का बताना है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की शाम में मुलाकात होगी। वर्ल्ड कप किट की रोनुमाई में शिरकत का फैसला भी इवेंट में शिरकत के फैसले से मशरूत है। ज़राए का कहना है पाकिस्तान वर्ल्ड कप खेलने नहीं गया तो प्लान B भी तैयार कर लिया गया है। शाहीन्स और अंडर 19 टीम को 4 टीमों में तकसीम करके लाहौर में टूर्नामेंट करवाया जाएगा। बसंत के लिए डोर, पतंग और गुड्डे खरीदने की इजाज़त मिलने के पहले ही दिन पूरा शहर अंदरून मोची गेट उमड़ आया। हुजूम इतना के पांव रखने की जगह नहीं। इस सूरत हाल देखकर अंदाज़ा होता है कि लाहौर वाले बसंत मनाने के लिए कितने बेताब हैं। अलमास अहमद की रिपोर्ट में देखिए। 20 साल बाद लाहौर में 3 दिन के लिए बसंत मनाने की इजाज़त मिली है। सुबह 11 बजे पहली दुकान खुली तो देखते ही देखते शहरियों की लंबी कतारें लग गईं और बाजार में तिल धरने की जगह न बची।
شہریوں نے ڈور، گڈے اور پتنگیں خریدنے کے لیے اندرون موچی دروازے کا رخ کر تو لیا، مگر 20 سال میں یہ شوق بہت مہنگا ہو چکا ہے۔ اسپیشل سیالکوٹ سے آیا لاہور، ہم نے 10 دن ادھر ہی رکنا ہے، پسند بنانی ہے۔ بہت خوش ہوں بھائی میں یار، میں چاہتا ہوں کہ میں گڈیاں اڑاؤں اور 3 دن رات دن گڈی اڑاؤں۔ اس کو سیف طریقے سے جتنا اچھا گورنمنٹ کر رہی ہے میرے خیال سے مینیج ہو جائے گا انشاءاللہ۔ شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا، منچلے تو بس مریم نواز کے شکر گزار ہیں کہ 20 سال بعد ہی صحیح شہر میں پھر سے بسنت سج رہی ہے۔ 20 سال بعد خوشی آئی ہے اور وہ بھی نہ ہم منائیں، کیا بات ہے مریم نواز صاحب کا۔ بندہ گڈے لے کے جا رہا ہے، مریم نواز صاحبہ کا شکریہ۔ شوق مہنگا ہو یا سستا، پتنگ بازی کے شوقین افراد تو 3 روزہ بسنت فیسٹیول کے لیے ڈوریں اور پتنگیں خرید کر اپنی تیاری مکمل کر رہے ہیں۔ کیمرامین اظہر بشیر کے ساتھ الماس احمد خان، ARY نیوز لاہور۔ لاہور میں بسنت کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ بسنت کے دوران موٹر سائیکل سواروں کو ڈور سے بچانے کے لیے ٹریفک پولیس نے اقدامات کیے ہیں۔ تفصیل کیا ہے بتا رہے ہیں بابر خان۔ 7-8 کو حکومت پنجاب نے بسنت کا اعلان کر رکھا ہے، جس کے لیے تمام SOPs پر عمل درآمد کرانے کے لیے انتظامیہ ہو، ٹریفک پولیس ہو، اس پر عمل درآمد کرانے کے لیے بھرپور کوشش میں مصروف ہے۔ جہاں لاہوریے پتنگوں اور ڈوروں کی خرید و فروخت میں مصروف ہے، وہیں پر موٹر سائیکل پر لوہے کا راڈ لگانے کا سلسلہ بھی شروع ہے اور حکومت کی طرف سے 10 لاکھ کے قریب راڈ ہیں لوہے کے، وہ مفت تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ مزنگ میں یہاں پر ٹریفک پولیس جو ہے وہ موٹر سائیکل کا نمبر اور ٹیلی فون نمبر لے کر راڈ تقسیم کر رہی ہے۔ پرائیویٹ طور پہ بھی لوگ فروخت کر رہے ہیں 250 روپے میں، اور جو بھی موٹر سائیکل پر بسنت کے روز راڈ نہیں لگائے گا اس کو 2000 روپیہ جرمانہ کیا جائے گا۔ یہ سلسلہ بسنت تک جاری رہے گا اور اس وقت لاہوریے جو ہیں وہ ڈوروں پتنگوں کے ساتھ ساتھ راڈ لگانے کی تیاریوں میں بھی مصروف ہیں۔ جی، لاہور میں بسنت کے موقع پر ڈور اور پتنگوں کی مناسبت سے ملبوسات کی تیاریاں بھی زور و شور سے جاری ہیں۔ مزید بتائیں گی سترہ خیاض۔ میں دہلی گیٹ پہ موجود ہوں اور آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ کافی زیادہ رش ہے، کیونکہ اندرون شہر میں چھتوں کے اوپر جو ہے وہ بسنت منانے کے لیے بہت سارے لوگ تیاریاں کر رہے ہیں، اور میرے ساتھ بھی ایسے ینگسٹر موجود ہیں جو پہلی دفعہ بسنت کو منائیں گے۔ کیسا بسنت کو سیلیبریٹ کریں گے؟ یہاں پہ چھتیں وغیرہ بک ہوتی ہیں، اس کے لیے ہم آئے ہیں، پھر ہم بھی چھتوں پہ رنگیلا آسمان دیکھیں گے، یہاں پہ پتنگے گڈے وغیرہ وہی لینے آئے ہیں ہم۔ آپ کی کیسی تیاری ہے بسنت پہ؟ کبھی پہلے آپ نے گڈی اڑائی ہے یا پہلی دفعہ اڑا رہے ہیں؟ نہیں، اڑائی تو بہت دفعہ ہیں، لیکن جو بیچ میں پابندی لگی تھی تو اب دوبارہ سے مریم نواز نے الاؤ کیا بسنت منانے کے لیے، تو ہم بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں۔ چھت وغیرہ دیکھ رہے تھے تو آج آپ بھی بسنت والی تیاری میں لگے؟ جی بالکل، جب بسنت کی ہم شاپنگ کرنے آئے ہیں تو کپڑے بھی تو ویسے ڈال کے آنے چاہیے نا۔ جی بالکل، آپ نے سنا کہ یہاں پر ایکسائٹمنٹ لیول جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے۔ خواتین ہی نہیں بلکہ لڑکے بھی میچنگ کپڑے، میچنگ ڈورے اور میچنگ گڈیاں جو ہے وہ خریدنے میں مصروف ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ شاندار طریقے سے بسنت کو سیلیبریٹ کریں گے۔ جی، ذوالفقار علی بھٹو کو محض ایک وعدہ معاف گواہ کے بیان پر پھانسی قانون کے منافی تھی۔ سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس محمد علی مظہر نے صدارتی ریفرنس پر اپنا 24 صفحات پر مشتمل تفصیلی نوٹ جاری کر دیا۔ فاضل جج نے آبزرویشن دی، بھٹو کیس کی سماعت کرنے والے جج مبینہ طور پر اپیل کی سماعت کے دوران غصے میں تھے، جس سے آزادانہ ذہن کے ساتھ فیصلے کا امکان ختم ہو گیا تھا۔ سابق چیف جسٹس نسیم حسن شاہ نے خود اعتراف کیا تھا، بھٹو کیس کا فیصلہ دباؤ کے تحت کیا گیا، اس بات میں شک کی گنجائش نہیں کہ یہ ایک عدالتی قتل تھا۔